या रसूल अल्लाह वाला आलिका वस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका वस्हाबिका या सय्यदी या शफीअल मुज़निबीन। बाद अज़ हम्द व सलात, मुअज़्ज़ज़ सामीन व हाज़रीन, आज हम मुसाफिर की नमाज के हवाला से चंद एक अहकामात पढ़ेंगे। तो मुसाफिर, सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि शरई तौर पर मुसाफिर कहते किसको हैं, फिर उसी के अहकामात हम आगे चल के पढ़ेंगे। तो सबसे पहले शरई तौर पर मुसाफिर वो होता है जिसने छोटे दिनों की मुसाफत से 3 दिन के सफ़र का इरादा किया हो, जिसको फुक़हाए किराम ने 92 किलोमीटर सफ़र के साथ ताबीर किया है कि जिस बंदे का 92 किलोमीटर या उससे ज़्यादा सफ़र करने का इरादा हो वो शरई तौर पे मुसाफिर है। ना कि 30-40 किलोमीटर सफ़र करने का इरादा हो तो बंदा कहे मैं शरई तौर पे मुसाफिर हूँ और मुझ पर मुसाफिर के अहकामात लागू हैं। ऐसा नहीं होगा। शरई तौर पर मुसाफिर वो होगा जिसको 92 किलोमीटर या उससे ज़्यादा सफ़र करना हो और फिर सफ़र करने की नीयत भी हो, खुद मुख्तार भी हो, नीयत भी हो कि मैं इतने दिन सफ़र करने जा रहा हूँ, इतने किलोमीटर सफ़र करने का मालिक हूँ या करूँगा, वो शरई तौर पे मुसाफिर है। फिर शरई तौर पर मुसाफिर होगा कब? जब अपने गांव से, अपनी बस्ती से, या जो गांव वालों ने चीज़ें बनाई होती हैं, कब्रिस्तान होता है, जनाजे गाह होती है, या घोड़े दौड़ाने का मकाम होता है, अगर ऐसा नहीं है तो फिर जैसे ही अपने गांव की ज़मीनों से बाहर निकलेगा, अपने गांव की हद से बाहर निकलेगा, तो वह शरई तौर पर मुसाफिर शुमार किया जाएगा। फिर इसी के हवाला से चंद एक अहकामात हम पढ़ेंगे। शरई तौर पर जो मुसाफिर है उसने अपनी 4 रकत वाली नमाज को कसर करके 2 रकत नमाज पढ़नी है। 3 रकत वाली नमाज पूरी पढ़ी जाएगी, सुन्नतें और नवाफल पूरे पढ़े जाएंगे। सिर्फ फ़राइज़ जो हैं 4 रकत कम करके उनको 2 रकत में अदा किया जाएगा। हाँ, अगर वक़्त के दामन में गुंजाइश नहीं या सवारी निकल जाने का खौफ है तो फिर इतनी इजाज़त है कि सुन्नतें और नवाफल भी छोड़ सकता है। लेकिन अगर ये वक़्त नहीं, वक़्त की तंगी भी नहीं या दीगर मामलात भी नहीं, सवारी के निकलने का खौफ भी नहीं, तो इस अंदाज में फिर वो बकिया नमाज अपनी पूरी अदा करेगा। तो इसके अंदर कुछ अल्लाह ताला की तरफ से अहकामात होते हैं, उनको रुखसत कहा जाता है। कुछ अहकामात होते हैं जिनको अजीमत कहा जाता है। ये अल्लाह ताला की तरफ से रुखसत नहीं, रुखसत का मतलब ये होता है चाहे ये कर लें चाहे ये कर लें, दोनों तरह अदा किया हुआ कबूल हो जाएगा। लेकिन ये वाले जो मामलात हैं ये अल्लाह ताला की तरफ से अजीमत है, और अजीमत का मतलब ये होता है कि जितने अहकामात की रब ने इजाज़त दी है उतने ही अहकामात पर अमल किया जाएगा। ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए अजीमत है। फिर उसके बाद कुछ अहकामात इसी से मिलते जुलते हम पढ़ेंगे कि एक बंदा मुसाफिर है और मुसाफिर अपनी कसर नमाज कब तक करेगा, इसके हवाला से ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जिस बंदे ने सफ़र किया है, जहाँ पे उसने जाना है वहाँ रहने की उसकी नीयत कितनी है। क्या वहाँ वो 15 दिन रहेगा, 1 महीना रहेगा, 2 माह रहेगा, साल रहेगा, 3 साल रहेगा, इस अंदाज से फिर उसका ये जानना भी ज़रूरी है। अगर तो शरई तौर पे मुसाफिर है और सफ़र करने का उसका जो इरादा है, जो नीयत है कि मैं वहाँ रहूँगा, 10 दिन रहूँगा, 12 दिन रहूँगा, 13 दिन रहूँगा, तो फिर इतने दिन तो वो मुसाफिर है और कसर नमाज अदा करता रहेगा। लेकिन अगर इससे ज़्यादा वहाँ रहने का इरादा है, 1 माह तक, 2 माह तक, 3 माह या साल रहने का इरादा है, तो फिर उस सूरत में वो
مسافر نہیں شمار ہوگا، پھر وہ اپنی وہاں پہنچ کر پوری نماز ہی ادا کرتا رہے گا۔ لیکن ایسا بندہ کہ جو کسی کام کی نیت سے اتنا لمبا سفر کر کے وہاں پہنچا، لیکن اس کی نیت نہیں کہ میں 1 مہینہ پورا رہوں گا یا سال رہوں گا، نیت اس کی یہی ہے کہ میرا آج کام پورا ہو گیا تو میں آج ہی واپس چلا جاؤں گا، صبح کام پورا ہو گیا تو میں صبح ہی چلا جاؤں گا۔ اب دیکھیں اس کی نیت 1 ماہ رہنے کی نہیں یا لمبا چوڑا عرصہ رہنے کی نہیں، صرف یہی ہے کہ میں جس کام کی نیت سے آیا ہوں میرا آج ہو جاتا ہے تو میں واپس چلا جاؤں گا، صبح ہو جاتا ہے تو میں صبح ہی واپس چلا جاؤں گا۔ کیا ہوا، 1 دن بھی گزرا، ہفتہ بھی گزرا، 2 بھی گزرے، اسی نیت سے 1 ماہ بھی گزر گیا، سال بھی گزر گیا، تو اب اس اندازے کے مطابق شریعت اسلامیہ نے اس کے بارے میں قصر نماز کو جائز قرار دیا کہ ایسا بندہ جس کی وہاں رہنے کی نیت نہیں، کسی کام کی غرض سے وہ وہاں آیا ہے، تو اس کے لیے یہ احکامات ہیں کہ وہ جتنی دیر بھی وہاں رکے گا اپنی قصر نماز ہی ادا کرتا رہے گا۔ اب دیکھیں، مسافر ہے، رستے میں جا رہا تھا، وہاں کسی مسجد میں رک کر اس نے نماز ادا کرنی تھی۔ اب جس مسجد میں یہ نماز ادا کرنے کے لیے گیا، وہ مسجد میں امام جو تھے وہ اسی گاؤں کے رہنے والے تھے یا آس پاس کے رہنے والے تھے؟ وہ مقیم امام تھے، یہ مسافر تھا۔ تو اب اگر مقیم امام کی جو ہے وہ اتباع کرنی ہو، مقیم امام کے پیچھے نماز پڑھنی ہو، دیکھیں آپ کوئی سفر کرتا ہوا ہماری اس مسجد میں آ جاتا ہے تو ہمارے امام صاحب چونکہ مقیم ہے، جو پیچھے آیا وہ مسافر ہے، تو اب مسافر کے لیے یہ حکم ہے، پڑھنی تو 2 ہیں لیکن جب مقیم امام کی اتباع کی جائے گی اس وقت پوری 4 رکعت ہی ادا کی جائے گی۔ اسی طرح اگر وہاں جاتے ہیں، مولوی صاحب ہیں، مسافر جو ہیں یا کسی عہدے پہ فائز ہیں، کسی علاقے میں پہنچتے ہیں تو وہاں وہ لوگ کہتے ہیں کہ امام صاحب آپ نماز پڑھائیں، اس صورت میں امام صاحب کو چاہیے کہ یہ اعلان کریں کہ میں نے 2 رکعتیں پڑھا کے سلام پھیر دینا ہے، اس کے بعد جو بچ جانے والی رکعات ہیں وہ آپ نے پوری کرنی ہے۔ تو اس کے اندر فقہائے کرام نے یہ مسئلہ بیان فرمایا، جو اب امام صاحب سلام پھیر دیں گے ان کے بعد جو 2 رکعات پوری کرنی ہے وہ 2 رکعات بغیر قرات کے مکمل کرنی ہوگی، قرات کے بغیر خاموش ہو کے اپنی 2 رکعات کو پورا کرنا ہے، چونکہ وہ ابھی تک امام کے تابع سمجھے جائیں گے۔ اس کے بعد مسافر ہے، نمازیں رہ گئی ہیں، اب گھر آیا ہے تو چاہتا ہے کہ میری جو سفر میں نمازیں رہ گئی ہیں وہ میں ادا کر لوں۔ اسی طرح گھر میں نمازیں قضا ہو گئی تھیں، سفر میں جا رہا ہے تو رستے میں رکا، وہاں 2-3 گھنٹے اس کے پاس ٹائم تھا، اس نے کہا میری جو گھر میں نمازیں قضا ہو گئی ہیں وہ اب میں ادا کر لوں۔ تو اب ان دونوں کا ادائیگی کا طریقہ کیا ہوگا؟ جو گھر میں نمازیں قضا ہوئی ہیں وہ سفر میں اگر ادا کی جائیں تو ان کا کیا طریقہ کار ہے، یا سفر میں جو نمازیں قضا ہو گئی ہیں وہ گھر میں ادا کی جائیں تو ان کا طریقہ کار کیا ہے؟ ایسی نماز جو گھر میں قضا ہوئی اور سفر میں اس کو ادا کرنے کا ارادہ ہے تو وہ پوری نماز ادا کی جائے گی، لیکن اگر سفر میں نماز قضا ہوئی واپس گھر آ کے اس نماز کو ادا کرنے کا ارادہ ہے تو وہ مسافر والی نماز ادا کی جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی بندہ اپنے گھر سے سفر کی نیت سے نکلا اور رستے میں اس کا یہ ارادہ بھی ہے کہ میں اپنے کسی فلاں عزیز کے پاس بھی رکوں گا، میرا دوست رہتا ہے میں اس کے پاس رکوں گا، سلام کر کے پھر آگے جاؤں گا، تو وہ مسافر وہاں سے شمار نہیں ہوگا، وہ مسافر اپنی بستی سے نکلتے ہی شمار ہوگا۔ جیسے ہی اپنے گھر سے نکلے گا ویسے ہی وہ شرعی طور پر مسافر شمار ہوگا، اور جیسے ہی اپنے وطن سے نکلے گا تو ویسے ہی اس پر مسافر کے احکامات لاگو ہوں گے اور 4 رکعت والی نماز کو وہ 2 رکعت کر کے ادا کرے گا۔ تو یہ چند ایک احکامات تھے جو مسافر کی نماز کے حوالہ تھے۔ اللہ تعالیٰ ان مسائل کو سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔